अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की हमारी वीडियो कज़न्स मैरिज या कज़न्स लव पर मबनी ड्रामों पर मुश्तमिल है। ऐसे बहुत से ड्रामे हैं जिसमें कज़न्स की मोहब्बत या शादी दिखाई गई। उनमें से कुछ ब्लॉकबस्टर ड्रामे भी थे। आज उन्हीं ड्रामों का जिक्र करेंगे, लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। नंबर 10, और अंग्रेज़ा। और अंग्रेज़ा हम टीवी पर 2015 को नशर हुआ। और अंग्रेज़ा की कहानी कज़न्स लव पर मबनी है, जिसमें ससी और कासिम मेन कज़न्स का रिश्ता है। कासिम ससी की खाला का बेटा है जो अपने माँ बाप की मौत के बाद ससी के घर पर रहता है। ससी का किरदार एक दिलचस्प किरदार है जिसे देखकर आप लुत्फ लिए बगैर नहीं रह सकते। कहानी में ना सिर्फ ट्विस्ट बल्कि रोमांस से भरपूर भी है। जहां ससी अपनी शोखी और चंचल की वजह से स्क्रीन पर छाई हुई थी, वहीं कासिम अपनी बेवकूफ़ी की वजह से तवज्जो का मरकज़ बना रहा। ससी बोलती तो उसे चुप करवाना मुश्किल होता, जबकि कासिम खामोश रहता और ससी उसे हर वक्त तंग करती, मगर कासिम अपनी बुज़दिली की वजह से उसे जवाब न दे पाता। कासिम को ससी से मोहब्बत हो गई थी जिसका वो इजहार न कर सका, मगर दिल में ससी की मोहब्बत थी। जबकि ससी अपने बाप की ख्वाहिश और रुझान थिएटर की तरफ देखती आई थी, तो खुद भी एक्ट्रेस बनने की ख्वाहिश रखती थी, जिसके लिए कासिम को रिजेक्ट कर देती है, मगर बाद में उसे कासिम से मोहब्बत का एहसास होता है। नंबर 9, तुम कौन पिया। तुम कौन पिया उर्दू 1 से 2015 को नशर हुआ। तुम कौन पिया भी कज़न्स की ही आपस में मोहब्बत पर मबनी ड्रामा था। तुम कौन पिया की कहानी में इमोशनल हार्ट टचिंग के साथ साथ रोमांस का भी तड़का था। ये कहानी दरअसल दो कज़न्स जिनके स्टेटस में भी खासा फर्क था। एक तरफ आयजा खान थी जो मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखती थी। उसके वालिद अपने कज़न भाई के ही ऑफिस में नौकरी करते थे जो बिजनेसमैन थे। उनका बेटा इमरान अब्बास, जिसे आयजा खान से मोहब्बत हो गई, मगर जब घर वालों को इस मोहब्बत का इल्म हुआ तो वो सख्त मुखालिफ हुए, क्योंकि किसी भी गरीब और मिडिल क्लास लड़की को अपने घर की बहू बनाना पसंद नहीं कर सकते थे। इमरान अब्बास ने जब इस मोहब्बत से दस्तबरदार होने से इनकार किया तो आयजा के वालिद की बेइज्जती करके नौकरी से निकाल दिया गया और दोनों को अपने बेटे से दूर रहने का कहा। जबकि आयजा की शादी जल्द ही उसके बाप ने एक मिडिल क्लास लड़के अली अब्बास से करवा दी, जो खुद किसी और में इंटरेस्टेड था, और आयजा को मोहब्बत के बजाय उसे नफरत और बेजारियत ही मिली। नंबर 8, थोड़ा सा हक। थोड़ा सा हक ARY डिजिटल से 2020 को नशर हुआ। थोड़ा सा हक की कहानी कज़न्स मैरिज पर मबनी थी, ऐसी शादी जो ज़बरदस्ती एमरजेंसी के तौर पर की गई। थोड़ा सा हक की कहानी हरीम, जैन और सहर के गिर्द घूमती है। जैन और हरीम एक दूसरे के कज़न्स हैं। जैन की खाला की बेटी है, हरीम जो साथ रहती है, दोनों की मंगनी हुई है और हरीम जैन से जुनूनी मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ साल बाद जैन अपने वालिद के साथ ताया के घर अपनी कज़न सहर की शादी में हैदराबाद जाता है, जहां सहर की शादी के ऐन वक्त पर रिश्ता ख़त्म हो जाता है। तब सहर के बाप को हार्ट अटैक होता है और भाई की मोहब्बत की खातिर वो जैन को कुर्बान करते हैं, जिसका निकाह सहर से कर देते हैं। जैन बाप की खातिर ये निकाह कर लेता है, मगर हरीम को सच नहीं बताता, जबकि सहर के बाप के मरने के बाद वो सहर को साथ ले आते हैं और सच किसी को नहीं बताते। मुश्किलात तब हुई जब जैन के वालिद का भी इंतकाल हो गया और जैन अपनी माँ के कहने पर हरीम से दूसरी शादी कर लेता है, जबकि उसे सहर से मोहब्बत हो जाती है। नंबर 7, हम कहाँ के सच्चे थे। हम कहाँ के सच्चे थे भी कज़न्स के ट्रायंगल लव पर मबनी कहानी है, जिसमें असवद, मिशाल और महरीन की कहानी थी। असवद, महरीन और मशाल बचपन से आपस में दोस्त थे, लेकिन बड़ों की नफरत ने उनकी दोस्ती को भी नफरत और दुश्मनी में बदल दिया। महरीन की ज़िंदगी ख़राब हो गई। उसके बाप की जुए जैसी बुरी लत लगने के बाद मौत उसके लिए गुनाह बन गई। जो अपनी नानी के घर रहने लगी, वहाँ उसकी अम्मी की दूसरी शादी करवा दी गई, जिसके बाद महरीन की वहाँ ना इज्जत रही ना मोहब्बत, सिर्फ बाकी रहा तो बाप के नाम का ताना। वो जहर पीती बड़ी हुई तो नफरत ही उसके अंदर फैल गई। उसकी कज़न और बेहतरीन दोस्त मशाल महरीन की अच्छी कारकर्दगी की वजह से अपनी माँ से सिर्फ महरीन की तारीफ और उसे मुकाबले का सुनकर वो महरीन की तमाम काबिलियत अपने नाम करना चाहती थी, जिसके लिए उसने छूट का सहारा लिया। और असवद को, जो बाहर मुल्क रहता था, उससे राबते में रहकर अपनी बुराई महरीन के नाम की करके और उसकी तारीफ अपने नाम करके असवद को भी महरीन के खिलाफ कर दिया और ख़ुद उसकी गुड लिस्ट में आकर उसे मोहब्बत के इजहार पर मजबूर किया।
लेकिन اسود کے پاکستان آنے پر اس کی ماں نے مہرین سے اس کا رشتہ کر دیا، جس کے بعد مشال نے جب اپنی ہار دیکھی تو مہرین سے بدلہ لینے کے لیے باہر نکلی، مگر اس کی پراسرار موت نے مہرین کو مجرم قرار دے دیا۔ باقی کہانی آگے کھلی کہ مشال کی موت کیسے ہوئی۔ یہ ڈرامہ کچھ مسٹری پر بھی مبنی تھا۔ نمبر 6، سنو چندا۔ سنو چندا ہم ٹی وی پر 2018 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کی کہانی رومانس اور کامیڈی سے بھرپور تھی، جس میں ایک خاندان کو دکھایا گیا جہاں ارسل اور جیا کزن ہونے کے ساتھ نکاح کے بندھن میں بندھ جاتے ہیں، مگر دونوں ہی ایک دوسرے سے شادی نہیں کرنا چاہتے۔ کم عمری کے نکاح کو بڑے ہو کر قبول نہیں کر پا رہے تھے۔ جب ایسے ان کے انکار کو اہمیت نہیں دی گئی تو وہ شادی کو روکنے کے لیے منصوبہ بندی کرنے لگے۔ جہاں منصوبہ کامیاب ہونے لگا، وہیں دونوں کو ادراک ہوا کہ انہیں تو ایک دوسرے سے محبت ہو گئی ہے۔ نمبر 5، ہم سفر۔ ہم سفر ڈرامہ ہم ٹی وی سے 2012 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کی کہانی بھی کزنز میرج مگر ایمرجنسی میرج پر مبنی تھی۔ کہانی اشر اور خیرت کے گرد گھومتی ہے، جس میں اشر جو کراچی میں رہتا ہے اور مشہور بزنس مین ہے، ایک دن اس کے والد اپنی بہن کے گھر حیدرآباد لے کر اسے جاتے ہیں، جن سے کئی سال سے وہ لا تعلق تھے، مگر شوہر کے بعد وہ بیمار پڑیں تو بہن کی محبت میں وہ وہاں پہنچ گئے اور اپنی بہن اور بھانجی خیرت کو اپنے گھر لے آئے۔ کئی سال لا تعلق رہنے کا پچھتاوا تھا، جس کی وجہ سے بہن کی آخری خواہش پوری کرنے کے لیے خیرت کا نکاح اشر سے کروا دیا، جس نے باپ کی محبت میں یہ نکاح کر لیا، جبکہ اشر کی خالہ کی بیٹی زارا اس سے محبت کرتی تھی۔ اشر اور خیرت شادی تک ایک دوسرے کے لیے اجنبی تھے، مگر شادی کے بعد اشر کو خیرت سے محبت ہو جاتی ہے، جو زارا اور اشر کی ماں کو پسند نہیں آتی۔ اشر کی ماں خیرت کو بہو قبول نہیں کرتی، مگر شوہر اور بیٹی کی وجہ سے خاموش نہیں، اور شوہر کی وفات کے بعد بہت چالاکی اور مکاری سے خیرت کو اشر کی زندگی سے نکال دیا۔ کئی سال بعد ایک بار پھر دونوں آمنے سامنے ہوتے ہیں۔ نمبر 4، دیار دل۔ دیار دل ہم ٹی وی پر 2017 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے میں بھی ایک خاندان کو دکھایا گیا، جس میں بلند بختیار کی 2 نسلوں کی کہانی پر مبنی ہے۔ کہانی بیٹے کی پسند کی شادی کی وجہ سے اس سے لا تعلق ہو گئے، مگر کئی سال بعد بڑے بیٹے کی موت نے انہیں کمزور کر دیا تو دوبارہ خاندان کو جوڑنے کی خاطر فروا اور ولی کا نکاح کر دیا۔ یہ دونوں آپس میں کزنز تھے، مگر بچپن سے کبھی ملے نہ تھے، اسی لیے انجان تھے۔ فروا کم عمر اور معصوم تھی، اس کے باپ کی بھی موت ہوئی تو وہ ماں کی ہی نظر سے دنیا دیکھتی تھی، جس نے ولی اور بلند بختیار کے خاندان کے خلاف زہر بھر دیا تھا اور وہ یہ رشتہ توڑنا چاہتی تھی۔ دوسری طرف ولی اپنے دادا کے لیے جان بھی دے سکتا تھا، اس لیے یہ رشتہ جوڑ کر رکھنا چاہتا تھا۔ یہ غلط فہمی جب فروا کے دل سے ختم ہوئی تب دونوں کو محبت کا احساس ہوا۔ نمبر 3، چپکے چپکے۔ چپکے چپکے ہم ٹی وی پر 2021 کو نشر ہوا۔ یہ ڈرامہ بھی سنو چندا کی طرح کامیڈی اور رومانس سے بھرپور تھا، جس کی کہانی نواب خاندان کی 2 بیویوں اور ان کے گھر کے گرد گھومتی ہے، جو ایک ہی گھر کے پورشن میں رہتی تھیں، جہاں دادیاں آپس میں نواب صاحب کے انتقال کے بعد بھی سوتن ہونے کی وجہ سے لڑتی رہتی، مگر بچوں میں دوستی تھی۔ جیسے فاضی اور ہادی کی دوستی بہت گہری تھی۔ ہادی کے چچا کی بیٹی مینو، جو اس کی بہن کی طرح ہی تھی، وہ فاضی سے خار کھاتی تھی کیونکہ زبردستی اسے فاضی کے پاس پڑھنے بھیجا جاتا تھا، جبکہ فاضی کو بھی اس سے بیر ہی تھا کیونکہ وہ نالائق تھی، مگر قسمت نے دونوں کا ساتھ لکھا، جو حادثاتی طور پر نکاح کے بندھن میں بندھ گئے۔ اس نکاح کے بعد محبت میں بھی گرفتار ہو جاتے ہیں۔ دوسری جانب ہادی اور فاضی کی بہن مشی دونوں بھی ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ نمبر 2، میرے ہم سفر۔ میرے ہم سفر ARY ڈیجیٹل سے 2022 میں نشر ہوا، جو اب بھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی بھی خاندان اور جوائنٹ فیملی پر مبنی ہے، جس میں کزنز کی شادی اور محبت دکھائی گئی۔ حالہ جس کا کوئی نہیں تھا، وہ تائی کے رحم و کرم پر تھی۔ ایسے میں حمزہ اس کی ڈھال بن کر آگے آیا اور اس کی حفاظت کی خاطر سب کے اختلاف کے باوجود حالہ سے نکاح کر کے اسے تحفظ دینے کی کوشش کی۔ یہ ڈرامہ آج کل ٹاپ ٹرینڈنگ پر ہے۔ نمبر 1، چودھری اینڈ سنز۔ چودھری اینڈ سنز 2022 میں رمضان میں جیو ٹی وی پر نشر ہوا، جس کی کہانی کزنز کی شادی اور محبت پر مبنی تھی۔ پری جو بلال کی پھپھو کی بیٹی تھی، مگر اس کی ماں نے گھر سے بھاگ کر شادی کی، جس کے بعد چودھری دلاور کبھی اس سے نہیں ملے اور وہ اس دنیا سے چلی گئی۔ یہ بھی کوئی نہیں جانتا۔ پری کی دادی پری کی شناخت چھپا کر دلاور کی حویلی چھوڑنے آتی ہے، جسے وہ اپنی دوست کی بیٹی سمجھ کر اپنے پوتے بلال سے رشتہ پکا کر دیتے ہیں۔ بلال بھی پری سے محبت کرنے لگتا ہے، مگر اس حقیقت کے بعد اس گھر میں سب پری کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں۔ کہانی کامیڈی کے امتزاج کے ساتھ بنائی گئی، جسے خاصا پسند کیا گیا۔ ناظرین، آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے، ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں
امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔